قرآن مجید کا 107 سورہ سورہ ماعون. سورہ ماعون کے متعلق چند مختصر نکات تلاوت و ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ ماعون موجودہ ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کا 107 جبکہ ترتیب نزول کے اعتبار سے 17 سورہ ہے. یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا. اس سورہ کی آخری آیت کی مناسبت سے اس کا نام ماعون رکھا گیا، اور ماعون عربی میں اس برتن کو کہا جاتا ہے جو آریتن کسی کو دیا جاتا ہے. اس سورہ کے مطابق جو انسان قیامت پر ایمان نہیں رکھتا ہے وہ معاشرے میں کوئی تعمیری کردار ادا نہیں کر سکتا، اور اس کے دل میں معاشرے کے کمزور افراد، یتیموں اور مسکینوں کے لیے ہمدردی کا کوئی جذبہ پیدا نہیں ہو سکتا. آیت نمبر 4 اور 5 میں اللہ تعالیٰ نے ایسے انسانوں کا ذکر کیا ہے جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں اور عمل کرتے ہیں تو بھی دنیا کو دکھانے کے لیے عمل کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم کا سخت ترین عذاب رکھا ہے. جو شخص اس سورے کی تلاوت کرے گا وہ خدا کی حفاظت میں ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ارأیت الذی یکذب بالدین. کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمِ. یہ وہی ہے جو یتیم کو تھکے دیتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. اور کسی کو مسکین کے کھانے کے لیے تیار نہیں کرتا ہے. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. تو تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے. الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں. الذین هم یراؤون. دکھانے کے لیے عمل کرتے ہیں. ویمنعون الماعون. اور معمولی ضروف بھی آریت پر دینے سے انکار کرتے ہیں.